फाइनल इम्तिहान नामंजूर यंग डॉक्टर्स के इम्तिहानी सेंटर के बाहर एहतजाज। पुलिस पुरअमन मुजाहिरीन पर टूट पड़ी। शेलिंग केमिकल मिले पानी के इस्तेमाल। 5 डॉक्टर बेहोश, 2 की हालत तशवीशनाक। पहले लाठी चार्ज, मिर्चों का स्प्रे, फिर शेलिंग। पुलिस ने एमबीबीएस डॉक्टर्स को मुंतशिर करने के लिए तमाम हदें उबूर कर ली। मुजाहिरीन की आंखें गला मुतासिर। डॉक्टर्स बेबसी की तस्वीर बने रहे। पुलिस ने पेपर स्प्रे नहीं, मुजाहिरीन पर मुज़र सेहत केमिकल इस्तेमाल किया। डॉक्टर सलमान हसीब का इल्जाम। कहा ज्यादातर डॉक्टर्स के चेहरे हाथ। डॉक्टर्स को मुंतशिर करने के लिए पेपर स्प्रे इस्तेमाल किया। तर्जुमान लाहौर पुलिस का कहना है पेपर स्प्रे के कोई जानी नुकसानात नहीं। पूरी दुनिया में हुजूम को पुरअमन रखने के लिए पेपर स्प्रे इस्तेमाल होता है। एनएलई काला कानून कबूल नहीं करेंगे। पुलिस तशद्दुद के बावजूद डॉक्टर्स डट गए। आज से अस्पतालों की ओपीडीज बंद करने की धमकी। मुतालिबात न मानने पर पीएमसी के बाहर धरने का ऐलान। हम हुकूमत वक्त को सिर्फ 24 घंटे का टाइम देते हैं। मैं ये बात बड़े जोर दे के कह रहा हूँ कि अगर सिर्फ 24 घंटे के अंदर हमारी बात को ना सुना गया तो हम इंशाअल्लाह इस्लामाबाद पीएमसी के सामने धरना देंगे। सेक्रेटरी सेहत डॉक्टर जावेद की ज़ेरे सदारत इजलास। यंग डॉक्टर्स तलबा एक्शन कमेटी के वफ्द से भी मुलाकात। पीएमसी से बात करने और मामला वज़ीर आज़म वज़ीर सेहत के सामने रखने की यकीन दहानी। कोरोना के जारी हैं वार, शहरी बन रहे हैं शिकार। पंजाब में मजीद 1392, लाहौर में 549 केसेस, शहर में 13 अफराद जाँ बहक। मुस्बत केसेस की शरह 9.1% रिकॉर्ड। डीसी उमर चट्ठा की ज़ेरे सदारत पेट्रोल पंप्स के नुमाइंदगान का इजलास। 30 अगस्त के बाद वैक्सीन न कराने वाले शहरियों को पेट्रोल फराहम न करें। डीसी की पेट्रोल पंप मालिकान को हिदायत। मेट्रो बस का पहिया एक बार फिर जैम। मुज़ाकरात नाकाम होने पर मेट्रो बस ड्राइवर्स ने एक बार फिर धरना दे दिया। शहरी खार होकर रह गए। ड्राइवर्स का वाजिबात की अदायगी तक मेट्रो बसेस चलाने से इनकार। पुलिस की मुस्लिम टाउन के इलाके में कार्रवाई। जाली नंबर प्लेट वाली गाड़ी पकड़ ली। ड्राइवर लियाकत अली गिरफ्तार। जाली नंबर प्लेट वाली गाड़ी सूबाई वजीर महमूद रशीद के ज़ेरे इस्तेमाल है, पुलिस का दावा। ख़वातीन का तहफ़्फ़ुज़। पंजाब हुकूमत और पुलिस की मुश्तरका काविश। विमेन सेफ्टी ऐप मुतारफ। फैयाजुल हसन चौहान कहते हैं ऐप की मदद से ख़वातीन में गैर यकीनी और एहसास अदम तहफ़्फ़ुज़ का खात्मा होगा। वुमेन सेफ्टी ऐप इंट्रोड्यूस करवाई है, जिसका बुनियादी मकसद अगर किसी खातून को कोई इमरजेंसी या क्रूशल सिचुएशन का सामना करना पड़ता है तो वो फौरी तौर पे पैनिक बटन दबाकर पुलिस से राब्ता कर सकेंगी। इंशाल्लाह इसके ज़रिए से जो है वो ख़वातीन के ख़िलाफ़ होने वाले जितने जुराइम हैं उनकी रोकथाम के हवाले से मदद हासिल होगी। ख़वातीन को हिरासा करने का मुबैना इल्जाम। गुलशन इकबाल में ख़वातीन की शिकायत पर 2 मुलजिम गिरफ्तार। मुलजिम फैसल ने लड़की को फोन नंबर देने की कोशिश की। मुलजिम आमिर ख़वातीन पर जुमले कसने पर पकड़ा गया। मार्केट में गंदम का वाफिर स्टॉक मौजूद। किल्लत का वावेला बेबुनियाद है। सूबाई वजीर अब्दुल अलीम खान का कहना है गंदम रिलीज करने के लिए कोई दबाव नहीं डाल सकता। मुनासिब वक्त पर गंदम रिलीज की जाएगी। डीसी उमर चट्ठा के मुख्तलिफ इलाकों के दौरे। शादमान सहूलत बाजार में अशिया जरूरिया का मयार चेक किया। डिप्टी कमिश्नर लाहौर उमर चट्ठा ने कहा मुनाफाखोरी और चोर बाजारी किसी सूरत कबूल नहीं। अशिया जरूरिया की कीमतें कंट्रोल रखने का मिशन। जिले इंतजामिया इन एक्शन। एसी शालीमार और एसी कैंट के दौरे। अशिया के मयार कीमतों का जायजा। 3 अफराद गिरफ्तार। 40,000 जुर्माना।
چیف سیکرٹری کی زیر صدارت اجلاس پروگرام خدمت آپ کی دہلیز پر کا جائزہ تیسرے مرحلے کا آغاز آج سے ہوگا. چیف سیکرٹری کی کارکردگی کے مطابق اضلاع کی درجہ بندی کا حکم. عوام کو پی ڈی ایم کے بے وقت جلسوں میں کوئی دلچسپی نہیں. وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کی اپوزیشن پر لفظی گولہ باری. کہا پی ڈی ایم کا شیرازہ بکھر چکا. یہ عناصر صرف پاکستان کی ترقی روکنا چاہتے ہیں. وزراء کی پریس کانفرنسز جھوٹ کے پلندے ہیں. پی پی رہنما قمر زمان کائرہ کے تنقید نشتر. کہا حکومت جھوٹ کے سہارے کب تک چلے گی. حکومتی کارکردگی عوام کے حالات سے ظاہر ہے. نون لیگ 3 دہائی تک پنجاب پر مسلط رہی. صوبے کی ترقی کے لیے کچھ نہیں کیا. اسلم اقبال کا عوامی اجتماع سے خطاب. کہا پنجاب کے سابق حکمرانوں نے ذاتی تشہیر کے منصوبے لگائے. کینٹونمنٹ بورڈ کے انتخابات سردار ایاز صادق سے اے این پی کے صوبائی سیکرٹری امیر بہادر ہوتی کی ملاقات. اے این پی نے کینٹونمنٹ بورڈ انتخابات میں نون لیگ کی حمایت کا اعلان کر دیا. کینٹونمنٹ بورڈ انتخابات ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی پر ریٹرننگ آفیسر والٹن کینٹونمنٹ بورڈ کی کارروائی. جلسوں میں ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی پر وارڈ نمبر 2 کے 2 امیدواروں کو نوٹسز. آنے والے دنوں میں لاہور کی ٹریفک کنٹرول کرنا مشکل ہوگا. سی ٹی او نے دی بیوروکریٹ میں خدشے کا اظہار کر دیا. منتظر مہدی نے کہا ٹریفک مسائل حل کرنے کے لیے تجاوزات سے جان چھڑانا ہوگی. پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن صحت دشمنوں کے خلاف ان ایکشن. مختلف اضلاع میں عطائیوں کے خلاف کارروائیاں. 80 مراکز سیل کر دیے. لاہور میں بھی 10 عطائیوں کے کاروبار بند کر دیے گئے. دعوت اسلامی ایف جی آر ایف سندس فاؤنڈیشن کی کاوش. شاہپور کانجرہ میں بلڈ کیمپ کا انعقاد. تھیلیسیمیا، ہیموفیلیا اور بلڈ کینسر کے مریض بچوں کی زندگیاں بچانے کے لیے خون کے عطیات دیے. وزیر اعلیٰ کا سیاحتی مقام فورٹ منرو کا دورہ. وزیر اعلیٰ نے 90 کروڑ روپے کے 4 ترقیاتی منصوبوں کا افتتاح کیا. مشیر سیاحت آصف محمود کی بھی تقریب میں شرکت. صوبائی وزیر ملک اسد کھوکھر اور میاں محمود رشید کا پی ایچ اے ہیڈ کوارٹر کا دورہ. چیئرمین انجینئر یاسر گیلانی نے استقبال کیا. پلانٹ فار پاکستان مہم اور میاواکی جنگلات بارے بریفنگ دی. نادرا کے کانٹریکٹ ملازمین کا سروس سٹرکچر 18 سال سے التوا کا شکار. افسران کے کانٹریکٹ میں توسیع. چھوٹے ملازمین کو فارغ کرنے کی دھمکیاں دی جانے لگیں. نادرا ملازمین میں تشویش کی لہر. ڈی سی لاہور عمر چٹھا کی ہنجروال سے اغوا ہونے والی 4 بچیوں کے والدین سے ملاقات. وزیر اعلیٰ کی جانب سے بچیوں کے والدین اکرم اور عرفان کو 2-2 لاکھ روپے کے چیک دیے. لوہاری گیٹ پولیس کی کارروائی. اغوا کی کوشش ناکام بنا دی. پولیس کے مطابق 6 سالہ بچی کو اغوا کرنے والا ملزم زاہد گرفتار. مقدمہ درج. پولیس نے 6 سالہ بچی کو والدین کے حوالے کر دیا. سینئر لیگی رہنما الحاج قیصر امین بٹ کا سایہ ویلفیئر فاؤنڈیشن اولڈ ایج ہوم گلبرگ کا دورہ. فاؤنڈیشن کی صدر کومل سلیم، سینئر صحافی مظہر برلاس نے استقبال کیا. بزرگ شہریوں سے گپ شپ. شہر میں دن کے وقت بادلوں کی انٹری. کئی علاقوں میں بوندا باندی. ہوا چلنے سے حبس میں کمی. دوپہر کے بعد بادل شہر سے رخصت. محکمہ موسمیات کی شہر کا موسم خشک رہنے کی پیشگوئی.
پولیو کے خاتمے کے لیے کرکٹرز بھی میدان میں، پولیو مہم کی مناسبت سے نمائشی میچ کا انعقاد۔ سابق کرکٹر عمران فرحت اور رانا نوید الحسن کی والدین سے بچوں کو پولیو کے قطرے پلانے کی اپیل۔ شطرنج کی بساط پر سب کی اپنی اپنی چالیں، آزادی کپ میں شطرنج کے دلچسپ مقابلے، 150 سے زائد مرد و خواتین 9 عمر کھلاڑیوں کی شرکت، ایونٹ کے انعقاد کو سراہا۔ اور سردی ہو یا گرمی، خزاں ہو یا بہار، عوام کی خدمت کے لیے ہر وقت رہتے ہیں تیار۔ بھنگڑا کنگ سردار ناصر بیراج کا ٹریفک وارڈنز کو خراج تحسین، وارڈنز کی خدمات پر گلوکار نے گانا ریلیز کر دیا۔